أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. وقال الله سبحانه وتعالى: لا يمسه إلا المطهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آج کی اس مجلس میں ایک مسئلے کی وضاحت کی جا رہی ہے کہ ہمارے گھروں میں قرآن مجید کے پرانے پیپرز ہوتے ہیں، اوراق ہوتے ہیں، یا قرآن مجید جب بوسیدہ ہوتا ہے اسے ہم پڑھنے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، ایسے پرانے بوسیدہ قرآن مجید کے اوراق کے ساتھ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ عام طور پر اس بارے میں تین باتیں سامنے آتی ہیں اور لوگ اپنے اپنے طریقے سے قرآن مجید کے پرانے نسخوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ان میں سے کون سا صحیح ہے اور کون سا صحیح نہیں ہے، اور پھر جو جائز ہے ان میں سے کون سا افضل بہتر ہے اور کون سا بہتر نہیں ہے. پہلے طریقہ جس کے بارے میں عام طور پر گفتگو ہوتی ہے کہ کچھ لوگ پرانے قرآن مجید کی اوراق کو لیتے ہیں، کسی دریا میں بہا دیتے ہیں. حالانکہ یہ طریقہ درست نہیں ہے، اس لیے درست نہیں ہے کہ قرآن مجید کے نسخوں کو یا قرآن مجید کے پرانے اوراق کو اگر کسی دریا میں بہایا جائے، اگر پاک پانی میں بہایا گیا ہے تو وہ قرآن مجید کی اوراق بہتے بہتے کہیں نہ کہیں جا کر کنارے لگیں گے، اور کنارے لگنے کی وجہ سے اس کی بے حرمتی کا اندیشہ ہے. اور قرآن مجید عظیم کتاب ہے، اس کی عزت کرنی چاہیے، اس کا احترام کرنا چاہیے. قرآن مجید میں، قرآن مجید کا جس انداز میں بیان ہوا ہے اسی سے اندازہ کر سکتے ہیں. سورہ بقرہ ہم پڑھتے ہیں، اس کے جو الفاظ ہیں اس میں بتایا یہی گیا، ذالک الکتاب، یہ وہ کتاب ہے، لا ریب فی، جس میں ذرہ برابر شک نہیں. عربی زبان میں ہذا یہ کے لیے، دس کے لیے استعمال ہوتا، اور ذالک دیٹ کے لیے استعمال ہوتا، لیکن یہاں اس کتاب کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے ہذا کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا، ذالک کا استعمال ہوا. حالانکہ ہونا چاہیے یہ وہ کتاب ہے، مقصود تو یہی کہنا، یہ وہ کتاب ہے، الف لام میم، ھذا الکتاب لا ریب فیہ کہا جانا چاہیے، مگر ھذا کا لفظ استعمال نہیں ہوا، ذالک کا اس میں اشارہ استعمال، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں ذرہ برابر شک نہیں. اسی لیے قرآن مجید کی عظمت کی وجہ سے بہت سے فقہا کی یہ رائے ہے کہ لا یمسہ الا المطہرون میں یہ حکم ہے کہ اسے پاکی کی حالت میں ہی پکڑنا چاہیے، حدث اصغر ہو یا حدث اکبر ہو. مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی بے وضو ہے، فقہا فرماتے نہیں پکڑ سکتا، اور ایک آدمی جنوبی ہے جس پر غسل واجب ہے، اس آدمی کے بارے میں تمام فقہا کہتے ہیں ایسا آدمی قرآن مجید کو چھو نہیں سکتا، اس حالت میں قرآن مجید زبانی طور پر پڑھ نہیں سکتا. اب دیکھیے، ناپاک عورت زبانی طور پر ناپاکی کی حالت میں قرآن پڑھ نہیں سکتی، ایک آدمی بے وضو ہے ہاتھ لگائے بغیر زبانی طور پر قرآن پڑھ سکتا ہے، مگر بعض فقہا نے اس کی اجازت نہیں دی کہ وہ ہاتھ لگائے اور ہاتھ لگا کر کے قرآن مجید پڑھے. قرآن پڑھنا ہے، اسے وضو کرنا ہے، وضو کر کے ہاتھ پکڑ کے قرآن مجید پڑھنا ہے. بعض فقہا کی الگ الگ اس میں رائے ہے، مگر اس میں احتیاط اور بہتر قرآن مجید کے اعتبار سے یہی ہے کہ بے وضو ہیں قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، لیکن زبانی طور پر پڑھ سکتے، لیکن جنوبی ہیں نہ ہاتھ لگا سکتے ہیں نہ زبان سے قرآن مجید کے الفاظ کو دہرایا جا سکتا ہے. اسی سے یہ مسئلہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی عزت کرنی چاہیے، احترام کرنا چاہیے. عام لوگوں میں اس کا بڑا ادب و احترام ہے، لیکن جیسے جیسے زمانہ آگے جا رہا ہے، ذرا آدمی پڑھ لکھ رہا ہے تو وہ یہ سوچ رہا ہے یہ کیمسٹری کی بک ہے، یہ بایولوجی کی ہے، یہ قرآن مجید ہے، قرآن مجید بھی پرنٹ ہو رہا ہے، دوسری کتابیں بھی پرنٹ ہو رہی ہیں،
ہماری اس زمانے میں قرآن مجید کا ادب و احترام کم ہو رہا ہے، اس لیے ہمیں اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس جو قرآن مجید استعمال کیے جانے والے ہیں ان کو دھول سے پاک رکھنا چاہیے۔ پہلے زمانے میں بغیر جزدان کے لوگ قرآن مجید رکھنا پسند نہیں کرتے تھے، اب اسی کی ایک شکل ہے جو شادی بیاہ میں ہوتی ہے کہ اس کے لیے باکس کا ایجاد ہو، یعنی باکس کے اندر قرآن مجید ہو، اور جب قرآن مجید دیا جائے گا تو باکس کی شکل میں دیا جائے گا، اس کے ذریعے بھی احترام مقصود تھا۔ اسی لیے فقہا کی یہ رائے اس بارے میں ہے کہ پرانے اوراق جو استعمال کیے جانے کے قابل نہیں ہیں، پڑھے جانے والے نہیں ہیں، ان کو دریا میں سمندر میں بہانا اسی لیے درست نہیں ہے کہ اگر سمندر میں بہایا جائے گا، ندی میں بہایا جائے گا، اس کی بے حرمتی کے خطرے اور اندیشے ہیں۔ البتہ اس کے بارے میں مزید دو رائے اور ہمارے سامنے آتی ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ پرانے قرآن مجید کو دفن کرنا چاہیے، دوسری یہ رائے ہے کہ پرانے قرآن مجید کو جلانا چاہیے۔ لیکن ان دونوں، یہ دو الگ الگ رائے کس کی کس کی ہے، کون سے فقہا نے یہ رائے دی ہے، صحابہ کے زمانے میں اس کا طرز کیا تھا، اس کو بھی ہمیں مختصر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پہلی رائے جو بہتر ہے اور اسی رائے پر عمل کرنے میں قرآن مجید کی عظمت کا زیادہ خیال ہے، وہ رائے یہ ہے کہ قرآن مجید کے پرانے اوراق کو یا بوسیدہ قرآن مجید کو دفن کرنا چاہیے، اور دفن بھی کیسی جگہ کرنا چاہیے جہاں سے انسان اس کے اوپر سے گزرنے کا اندیشہ نہ ہو، یعنی ایسا نہیں کہ کہیں بھی اسے دفن کر دیا جائے۔ یہ رائے چار مسالک میں سے احناف کا مسلک اور حنابلہ کا مسلک ہے، یعنی چار مسالک میں جو ایک حنفیہ کا مسلک ہے اور ایک حنبلی مسلک ہے، یہ دو مسالک کی یہ رائے ہے کہ ایسی جگہ دفن کرنا چاہیے جس سے پیروں سے روندا نہ جائے تاکہ اس کی بے حرمتی نہ ہو۔ امام احمد ابن حنبل نے تابعی ابو الجواز کے متعلق یہ نقل کیا کہ ان کا قرآن مجید بوسیدہ ہوا تھا، انہوں نے اپنی مسجد میں ایک گڑھا کھود کر کے اسے کنارے دفن کر دیا۔ صحابہ میں حضرت عثمان غنی کا نام اس بارے میں ملتا ہے کہ حضرت عثمان غنی کے بارے میں ایک روایت کتب حدیث میں ملتی ہے کہ انہوں نے، یعنی حضرت عثمان غنی نے قرآن مجید کے کچھ پوسیدہ پرانے قرآن مجید کو منبر رسول اور قبر نبی کے درمیان دفن کر دیا تھا۔ احناف یہی کہتے ہیں کہ بوسیدہ قرآن مجید کو جلانا جائز نہیں ہے، بوسیدہ قرآن مجید کو دفن کرنا چاہیے احترام کے ساتھ، مگر اس کو جلانا درست نہیں ہے۔ یہی رائے ابراہیم نخعی کی ہے اور شوافع میں قاضی حسین رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی خیال ہے۔ مسلم کی شرح جنہوں نے لکھی ہے، امام نبوی رحمۃ اللہ علیہ، وہ جلانے کو مکروہ قرار دیتے تھے۔ البتہ مالکیہ کی یہ رائے ہے، یعنی امام مالک کی ماننے والوں کی یہ رائے ہے کہ بوسیدہ قرآن مجید کو جلانا بھی جائز ہے، لیکن یہ رائے بہتر معلوم نہیں ہوتی، بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بعض وقت قرآن مجید کے پرانے اوراق کو جلانا ہی بہتر ہے تاکہ قرآن مجید کی بے حرمتی نہ ہو۔ اس بارے میں بھی حضرت عثمان غنی کا ایک عمل وہ بتاتے ہیں۔ امام قرطبی امام مالک سے متعلق تھے، مالکی تھے، وہ کہتے ہیں عثمان غنی نے ایسا بھی کیا ہے اور تمام صحابہ اس کی تائید کیے۔ عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک صورتحال ایسی بھی پیش آئی تھی کہ انہوں نے قرآن مجید کے کچھ نسخوں کو جلا دیا تھا اور تمام صحابہ اس پر خاموش بھی رہے اور اس کی تائید بھی فرمائی تھی۔ وہ یہ تھا کہ دور صحابہ میں ہی قرآن مجید کی قراءت کے بارے میں اختلاف پیدا ہوا تھا، ایک صحابی ایک نماز کو ایک قراءت سے پڑھ رہے ہیں، دوسرے قبیلے والے اسی صورت کو دوسرے انداز میں پڑھ رہے ہیں۔ قراءتوں کے اختلاف کی وجہ سے صحابہ میں آپس میں اختلاف شروع ہو گیا، تو اس زمانے میں عثمان غنی نے ابو بکر صدیق کا جمع کیا ہوا ایک نسخہ تھا، صحابہ الگ الگ قرآن مجید لکھتے تھے، ان میں ابو بکر صدیق بھی لکھتے تھے، ابو بکر صدیق کے وہ نسخہ جس کو ابو بکر صدیق نے لکھوایا تھا
عثمان غنی نے منگوایا، جو نسخہ ام المؤمنین حضرت حفصہ کے پاس موجود تھا، انہوں نے اس کے پھر کاپیز بنا کر کے اسلامی ممالک میں بھیج دیے، اور جو دوسرے صحابہ نے لکھے تھے اپنی طرف سے نسخے، یعنی اپنے ہاتھوں سے لکھے ہوئے تھے، انہوں نے جمع کر کے اسے جلا دیا۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس بارے میں بڑی تفصیلات بخاری میں لکھی ہیں، صحیح بخاری کتاب فضائل القرآن باب جمع القرآن، اس میں یہ واقعات موجود ہیں کہ عثمان غنی نے قرآن مجید کے مختلف نسخوں کو جلانے کے لیے صحابہ سے مشورہ کیا تھا، مہاجرین سے، انصار سے، کوئی ایک جگہ جمع کیا، ان سے مشورہ کیا، مشورہ کرنے کے بعد انہوں نے قرآن مجید کا ایک نسخہ اس کو رکھا اور بقیہ کو جلا دیا، اور اس کی کاپیاں بنا کر لوگوں میں دوسری جگہ تقسیم کیا۔ بعد میں ہوا یہ کہ بعض حلقوں سے یہ آوازیں اٹھنے لگی کہ حضرت عثمان غنی نے یہ صحیح نہیں کیا، تو بعض حلقوں سے جب یہ آوازیں اٹھنے لگی کہ عثمان غنی نے قرآن مجید کے نسخوں کو جلایا ہے اور یہ اپنی طرف سے کیا ہے، درست نہیں، اس وقت حضرت علی ابن ابی طالب نے کھل کر کے عثمان غنی کی حمایت کی تھی۔ تفسیر قرطبی میں یہ روایتیں موجود ہیں، حضرت علی نے لوگوں کو بتایا، لوگوں اللہ سے ڈرو، عثمان غنی کے بارے میں ایسا مت کہو کہ وہ قرآن جلا، ان کو قرآن جلانے والے مت کہو، اللہ کی قسم عثمان غنی نے صحابہ سے مشورہ کرنے کے بعد ایسا کیا تھا۔ اسی طرح ایک اور موقع پر حضرت علی ابن ابی طالب نے ایک بیان دیا تھا، حضرت علی نے کہا تھا کہ اگر اس وقت خلیفہ میں ہوتا جب عثمان غنی خلیفہ تھے، جب قرآن مجید جلایا گیا تھا، تو میں بھی وہی کرتا جو عثمان غنی نے کیا تھا۔ البتہ یہ اس رائے کو بہتر نہیں سمجھا گیا ہے، لہٰذا یہ دو رائے صحابہ کے زمانے سے پرانے قرآن مجید کے بارے میں رہی، اسی لیے ان دو رائےوں میں بہتر رائے کو کے بارے میں احناف کی رائے ہے، اور اسی طرح حنابلہ کی رائے ہے کہ قرآن مجید کو جلانا بہتر نہیں ہے، بعض بلکہ بعض نے جائز قرار نہیں دیا ہے، مکروہ قرار دیا ہے، اس وقت کسی مصلحت کی وجہ سے عثمان غنی نے یہ کام کیا تھا، چونکہ وہ ذاتی نسخے لکھے ہوئے تھے، کہیں دفن کر دیتے تو پھر بھی نکالے جانے کا اندیشہ تھا، عثمان غنی نے کسی اندیشے کی وجہ سے وہ قرآن مجید کے نسخوں کو جلایا تھا۔ بہتر یہی رائے ہے کہ ہمارے گھروں میں، ہماری مسجدوں میں، کہیں بھی قرآن مجید کے بوسیدہ ٹکڑے یا ایسے ٹکڑے جس پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے، اسے دفن کرنا بہتر ہے۔ یہ ساری تفصیلات سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ کوئی یہ ایسا معمولی مسئلہ نہیں کہ ہم اس کو اگنور کر دیں، صحابہ کے زمانے سے لے کر آج تک 1400 سال کے زمانے میں اس پر بحثیں ہوتی رہی ہیں، اس پر گفتگو ہوتی رہی ہے۔ تو پوری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں قرآن مجید کے جو پرانے نسخے ہوتے ہیں اسے دفن کرنا چاہیے، اور دفن بھی ایسی جگہ کرنا چاہیے جہاں دفن کرنے سے اس کی بے حرمتی نہ ہوتی ہو۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين۔